क्या शौहर के सामने डांस कर सकते हैं। नाहिद खान इंडिया से, मेरे शौहर से मेरी बहुत लड़ाई होती है, वो भी मुझे बुरा भला बोलते हैं और मैं भी बहुत कुछ बोल देती, क्या मेरी बदकलामी की माफी हो जाएगी। ये तो शौहर से पूछें, वो बताएगा। आप माफी मांग लिया करें, शौहर के सामने जबान न चलाया करें। शौहर को भी चाहिए अपने अखलाक अच्छे रखे, लेकिन मातहत पे जिम्मेदारी ज्यादा होती है। शौहर होने के साथ साथ घर का सरबरा भी है, तो अगर कभी ऊंच नीच हो जाए तो अपनी आवाज को पस कर लें, थोड़ा बर्दाश्त कर लें, इससे शौहर के दिल में मोहब्बत ही पैदा होगी। तो मैं नहीं कह रहा कि शौहर ऊंची आवाज से चीख चीख के बात करता है, कोई अच्छा काम करता है, लेकिन घर को चलाने में, घर के अंदर चूंकि उसकी हैसियत सरबरा की है, तो इसलिए आप देखें ना, जब दफ्तरों में बॉस जब डांटता है ना, तो एम्प्लॉयज आगे से जवाब नहीं देते, उनको पता है ये निकाल देगा जॉब से हमें। तो शौहर घर में, मैं नहीं कह रहा कि वो उस बॉस की तरह जो कंपनी में बॉस होता है, लेकिन बहरहाल एक दर्जा अल्लाह ने उसका बुलंद तो किया है ना, तो अल्लाह की खातिर उसकी ऊंच नीच को बर्दाश्त कर लेना चाहिए। और मैंने देखा है जो खवातीन शौहर के गुस्से को बर्दाश्त कर लें, थोड़ी देर की टेंशन होती है, लेकिन इससे बहुत सारे फायदे हासिल होते हैं, घर टूटने से बचते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स, बहुत सारे फायदे शौहर से उनको मिल जाते हैं। शौहर को शरीयत ने यही हुक्म दिया है कि तुम में सबसे अच्छा वो है जो जिसके अखलाक अपनी ज़ौजा के साथ अच्छे हैं, लेकिन औरत को शरीयत ने यह हुक्म दिया है कि अगर शौहर की तरफ से ऊंच नीच हो जाए तो औरत को चाहिए वो हत्तल इम्कान बर्दाश्त करे। हाँ, हर बर्दाश्त की एक लिमिट होती है, लेकिन बहरहाल जितना बर्दाश्त कर सकती हैं बर्दाश्त करें, उससे घर जन्नत बनेगा। दोनों ही लड़ना शुरू कर दें तो फिर तो घर टूटते हैं ऐसी सूरत में। कासिम मोहम्मद फैसलाबाद से, देखो इसकी मिसाल ऐसे है कि आग में आप पेट्रोल डाल दें तो वो तो भड़क जाएगी ना, आग में हमेशा पानी डाला जाता है। तो शौहर गजबनाक है, जैसे तवे पे बैठा हुआ है, ऐसा ही होता है आमतौर पे, 2-2 फुट उछल रहा है, तो बीवी भी उसी तरह उछलना शुरू कर दे, इसका मतलब तो है वो पहले आग लगी हुई थी, आपने उसमें पेट्रोल डाल दिया, तो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा, तबाह हो जाएगा घर। हमने अपने बड़ों में देखा है, एक को गुस्सा आता था, दूसरा थोड़ा बर्दाश्त कर लेता था, बहुत देखा है हमने ये। शौहर को पता है बीवी बहुत तपी हुई आज, तो थोड़ा सा मैं बर्दाश्त कर लूं। बीवी को पता होता है आज मेरे मियां का मीटर शार्ट है, तो थोड़ा सा आज मैं अपनी जबान पे कंट्रोल कर लूं। तो कंट्रोलिंग सिस्टम ही खत्म हो रहा है, और ये ड्रामे, फिल्में, मीडिया ने बर्बाद किए ज्यादातर। फिल्मों में चीख चीख के, ड्रामों में चीख चीख के जब दिखाते ना, शट अप, ये करो वो करो और दफा हो जाओ, तो यही चीजें माशाल्लाह घर में चलेंगी। फिर ये सब चीजें हमारे लाशऊर पे असर करती हैं, और इंसान लाशऊरी तौर पर उन्हीं चीजों को इख्तियार करना शुरू कर देता है। बहरहाल औरत के लिए शौहर का बहुत बड़ा हक है। नबी ने फरमाया, जिस औरत का शौहर राजी नहीं है वो औरत जन्नत में नहीं जा सकती। और ये उस शौहर के बारे में जो बेसिक हुकूक पूरे कर रहा हो, बेसिक हुकूक, ऊंच नीच थोड़ी बहुत हर घर में होती है। अच्छा भाई, रोजिया बी म्यांमार से यानी बर्मा से इन्होंने सवाल पूछा है, क्या लड़कियां अपने बालों को मशीन से सीधा कर सकती हैं। जी बिल्कुल सीधा कर सकती हैं, कोई हरज नहीं है इसमें। जिनके सीधे बाल हैं वो मशीन से टेढ़ा भी कर सकती है। अजीब फैशन है, जिनके खवातीन के सीधे बाल होते हैं वो मशीन के जरिए उनको घुंघरियाले बना रही होती हैं, जिनके घुंघरियाले होते हैं वो सीधा कर रही होती है उन बालों को। यार जैसे अच्छा लगे। मुंबई इंडिया से, मैं अपनी खाला की बेटी को पसंद करता हूं और वो भी मुझे पसंद करती है, क्या हम दोनों व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं, शरीयत में इसका क्या हुक्म है। अगर पसंद ना करते होते ना तो कोई जरूरत की बात की गुंजाइश होती, चूंकि पसंद करते हैं इसलिए बिल्कुल गुंजाइश नहीं है बातचीत करने की। आप निकाह कर लें उससे, निकाह हो जाए फिर आप बातचीत करें। निकाह नहीं है तो आपके लिए नामहरम है और फितने का शदीद खतरा है इसमें, आपकी डिजायर्स उसके लिए, उसकी ख्वाहिशात आपके लिए, तो यही तो गैर महरम से जायज नहीं है, ऐसा रिश्ता आपके लिए जायज नहीं है व्हाट्सएप पे उससे बातचीत करना। ये पैकेज आपके लिए तो है ही नहीं, वैसे तो किसी के लिए भी नहीं है अपनी खालाजाद बहन से बेतकल्लुफ होना, क्योंकि वो सगी बहन नहीं होती। लेकिन बहरहाल जरूरत के वक्त बात करनी पड़ जाती है बाज दफा। लेकिन आपका तो क्योंकि एक दूसरे की तरफ मैलान है, आपके लिए तो जरूरत के वक्त भी बात सही नहीं है, बल्कि किसी के जरिए से कोई बहुत जरूरी बात भी हो तो किसी जरिए से पैगाम दिलवाया कि आपके खराब होने का बहुत खतरा है, बहुत खतरा। ओवैस साहब कश्मीर से कहते हैं, क्या शादी से पहले लड़का और लड़की के नाम का जोड़ देखना जरूरी है। नाम का कोई जोड़ वोड़ नहीं होता। बाज दफा चंगेज खान की बेटी की शादी हो रही होती है बुज़दिल खान के बेटे से, और शौहर का नाम चंगेज खान होता है, बीवी का नाम अच्छा वो होता चंगेज खान है, और पर्सनैलिटी उसकी ऐसी होती है कि गिरों वाली पर्सनैलिटी हो सकती है उसकी। तो नाम से को ज्यादा वो लिफ्ट ना कराया करें, और ये जो नामों के जोड़ निकाल के देख रहे होते हैं, ये शादी इसकी मैचिंग की है, ये सब बेकार बातें हैं, तवहुम परस्ती है, जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका है। मुझे याद है पुराने दौर में एक दफा मैं कहीं किसी के पास बैठा हुआ था, वो जाली पीर था, मुझे नहीं पता था। तो एक शख्स आया कि जी मेरी बेटी ससुराल में बहुत परेशान है, तो बहुत जुल्म कर रहा है मेरा दामाद। तो इस जाली पीर ने कहा कि तुम्हें मैंने बताया था कि दोनों के पत्थर मिलते नहीं है, उसके पत्थर अलग है, इसका पत्थर अलग है, पता नहीं क्या निकाला हुआ था। तो मैंने तो पहले ही कह दिया था ये जोड़ की शादी नहीं है। तो ये फेंकू होते हैं। बहुत से घरों में लड़ाइयां होती हैं, बहुत से घरों में नहीं होती, इसका पत्थर से कोई ताल्लुक नहीं है। तो वो आदमी ऐसा अकीदत में पागल हुआ जा रहा था ना उस पीर के, कि यार पीर साहब ने तो बताया था कि पत्थर दोनों की मैच नहीं करते। तो पीर साहब फेंकू था एक नंबर का, और अपनी बीवी कमबख्त की लड़के गई हुई थी
تو ایسے لوگوں کی نا اکثر یہی ہوتا ہے، اپنی بیویاں لڑکے گئی ہوئی ہوتی ہیں. تو یہ جہالت کی چیزیں ہیں جس کو اسلام نے ختم کیا ہے. تبھی تو ہمیں بتایا گیا کہ جو کاہن کے پاس آئے، نجومی کے پاس آئے، جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ستاروں اتاروں کی، تو اس نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، قرآن کا انکار کیا. حدیث کا مفہوم پیش کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں، کیونکہ قرآن کہتا ہے غیب کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے. تو پتھروں سے کچھ نہیں پتا چلتا، نہ ناموں سے پتا چلتا ہے کہ یہ جوڑ ہے یا بے جوڑ ہے، عادتوں سے پتا چلتا ہے، خاندان سے پتا چلتا ہے. لہذا عادت کو، خاندان کو، فیملی کو، ان چیزوں کو فوکس کرنا چاہیے کہ خاندانی لوگ ہیں یا نہیں ہیں. خاندانی کی غیر خاندانی میں شادی ہو جائے تو بھی عذاب ہے، غیر خاندانی کی غیر خاندانی میں ہو جائے پھر چل جاتا ہے. دونوں ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، دونوں ایک نمبر کے بدتمیز ہوتے ہیں تو گاڑی چل جاتی ہے. مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے ایک اچھے خاندان کا اور ایک جو ہے وہ عجیب سے لوگ ہوں تو پھر مسائل کھڑے ہوتے ہیں، وہ ایڈجسٹمنٹ ہی نہیں ہوتی. اچھا میرے بھائی، یہ عجیب و غریب سوال ہے بھائی، کیا شوہر کے سامنے ڈانس کر سکتے ہیں؟ دیکھو میاں بیوی کا آپس میں کوئی پردہ نہیں ہے، ایک دوسرے سے جس طرح سے چاہیں لطف اندوز ہو سکتے ہیں. شریعت نے کچھ پابندیاں لگائی ہیں میاں بیوی پہ، وہ بہت دفعہ میں بتا چکا ہوں، وہ شریعت سے ثابت ہیں اور وہ اجماعی مسائل ہیں، ان کو دوبارہ تذکرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب میاں بیوی ایک دوسرے سے ہر طرح سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں تو میاں بیوی کا معاملہ ہے، جو چاہیں کریں بھائی. بعض علماء اسے ناجائز کہتے ہیں بیوی کا شوہر کے سامنے ڈانس کرنا، لیکن اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے. تو بعض بڑے متدین علماء سے میں نے یہ مسئلہ سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے. تو بعض دفعہ ٹھیک ہے، جو علماء ہیں، مشائخ ہیں، ان کا ایک مقام ہوتا ہے، مرتبہ ہوتا ہے، ان کو اپنی بیوی پہ بھی یہ چیز پسند نہیں ہے کہ وہ ہمارے سامنے ڈانس کرے. لیکن یہ کہ ظاہر ہے شریعت پر آپ اپنے مزاج کو نہیں داخل کر سکتے. ایک حیا ہونا ایک الگ چیز ہے، میاں بیوی کے مزاج میں حیا غالب ہو تو حیا تو جتنی زیادہ ہو شریعت اس کو پروموٹ کرتی ہے. لیکن شریعت نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ میاں بیوی کا ایک دوسرے سے پردہ نہیں ہے، وہ ایک دوسرے سے کسی بھی طرح سے جائز حدود کے اندر لطف اندوز ہو سکتے ہیں. تو اس عمل کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے. باقی کسی کی طبیعت میں حیا کا بہت زیادہ غلبہ ہو تو اچھی بات ہے، حیا جتنی زیادہ ہو اتنا اچھا ہے بھائی. حسان امیتھی، قضا نماز میں کتنی رکعتیں پڑھنی چاہیے؟ 5 قضا نمازیں پڑھنے کا صحیح طریقہ بتا دے بھائی. قضا نماز میں اتنی ہی پڑھنی چاہیے جتنی ادا نماز میں، البتہ سنت موقدہ چھوڑ دیں، صرف فرض پڑھیں اور وتر بھی پڑھیں کیونکہ وہ واجب ہے، حدیث سے اس کا لازم ہونا ثابت ہے. ان اللہ زادکم صلاۃ الا وہی الوتر، صحیح حدیث ہے. اللہ نے ایک اور نماز کا اضافہ کر دیا، وہ وتر ہے. من لم یوتر فلیس منا، جو وتر نہیں پڑھتا وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو اس لیے دو رکعت فجر کی، ہاں جو نمازیں سفر میں قضا ہوئی ہیں اگر ان کو آپ اپنے مقام پہ پڑھیں گے تو وہ 2 رکعتیں ہی رہیں گی، وہ 4 نہیں ہو جائیں گی. اور جو نمازیں آپ کی مقام پہ قضا ہوئی ہیں وہ اگر سفر میں قضا پڑھیں گے تو 4 رکعتیں ہی پڑھیں گے آپ اس میں. مرچی کا پودا لگانا کیسا ہے؟ اور شریعت میں کیکٹس کا پودا لگانے میں کوئی برائی تو نہیں؟ کیکٹس میں نے نیٹ پہ دیکھا تو کانٹوں دار ایک پودا ہے، تو کوئی برائی نہیں بھائی. ہاں کسی کو کانٹے چبونے کی نیت سے لگائیں تو ایک الگ بات ہے، پودا کوئی بھی لگایا جا سکتا ہے. باقی مرچی کا پودا لگانا اگر غلط ہے تو میرا تو کھانے کا ٹیسٹ ہی ختم کر دیا آپ نے. کھانے میں تو ہری مرچیں بہت کھاتا ہوں بھائی، جب دعوت میں جاتا ہوں لوگ میرے سامنے ہری مرچیں لا کے رکھ دیتے ہیں، اور سالن میں پکی ہوئی ہری مرچیں الگ سے میں تلاش کر رہا ہوں، ان میں زیادہ ٹیسٹ ہوتا ہے. تو اگر پودا لگانا ہی ناجائز ہو گیا تو ہماری آپ نے زندگی کی خوشیاں چھین لی میرے بھائی. تو جائز ہے، کوئی حرج نہیں. میرا خیال ہے آپ کا مقصد یہ ہے کہ شاید کھیتوں میں تو صحیح ہو، گھر کے اندر مرچی کا پودا لگائیں گے تو ایسا نہ ہو سب کو مرچیں لگ جائیں. پودا لگانے سے مرچیں نہیں لگتی، مرچ کھانے سے مرچیں لگتی. تو اگر کوئی میری طرح کچی مرچیں کھانا شروع کر دے اور اس کو عادت نہ ہو، میری طرح عادت نہ ہو، تو پھر اس کو مرچیں لگیں گی اور پھر وہ ٹینشن دے گا. تو مرچ کا پودا لگائیں، آرگینک چیزیں کھائیں، لیکن جس کو مرچوں کی عادت نہیں ہے اس کو اچانک ہری مرچ کچی نہ کھلا دیں آپ، تو اس سے پھر اس کو مرچیں لگیں گی اور پھر وہ دوسروں کو بھی مرچیں لگائے گا. اچھا میرے بھائی، نائٹس کمپنی میں جاب کرنا حلال ہے یا حرام؟ نائٹس یہ کیا ہے بھائی؟ نائٹ شفٹ شاید مراد ہوگا، یعنی نائٹ ڈیوٹی جو کرتے ہیں. جائز ہے، کام حلال ہے تو جائز ہے. جاوید صاحب دہلی سے، انڈیا سے، میں جیسے ہی استنجا کرتا ہوں تو فوراً پیشاب کا قطرہ آ جاتا ہے، پھر دوبارہ استنجا کرنے کے بعد بھی ہلکا پھلکا قطرہ آ جاتا ہے، تو میں اس صورت میں کیا کروں؟ کیا نماز ادا ہو جائے گی؟ دیکھیں میرا ایک کلپ موجود ہے تفصیل سے، وہ آپ دیکھ لیں کہ جن کو بار بار پیشاب کا قطرہ آتا ہو وہ وضو کیسے کریں. نیٹ پہ لکھیں گے نا، یہ آ جائے گا، میرا نام لکھ کے سرچ کریں گے آ جائے گا، وہ کلپ آپ دوبارہ دیکھ لیں. محمد سہیل انڈیا سے، شیئر مارکیٹ میں پیسہ لگانا جائز ہے یا نہیں؟ جائز ہے، اس شرط کے ساتھ کہ جس کمپنی کے شیئر آپ خرید رہے ہیں وہ کمپنی جائز چیزوں کو خریدتی اور بیچتی ہو. جیسے شراب کی کمپنی ہے اس کے شیئر خریدنا جائز نہیں، سودی بینکوں کی کمپنی کے شیئر خریدنا جائز نہیں ہے. تو اس طرح کی کوئی بھی کمپنی جن کا کام ہی
حرام ہے, ان کے شیئر خریدنا جائز نہیں, باقی ان کے جائز ہے. اچھا, اس میں ایک بات یہ بھی ہے, بعض کمپنیاں جب وجود میں آتی ہیں تو ان کے پاس ایسٹس نہیں ہوتے, صرف لوگوں کی رقمیں یہ بھی جمع ہوئی ہوتی ہیں. تو ایسی کمپنی کا اگر شیئر خریدا تو پھر اس فیس ویلیو پہ تو آپ بیچ سکتے ہیں, پروفٹ کے ساتھ نہیں بیچ سکتے, کیونکہ اس شیئر کے پیچھے, اس حصے کے پیچھے کوئی ایسٹ ہوتے نہیں ہیں, صرف رقم ہی ہوتی ہے. تو وہ شیئر بیچنا اصل میں وہ رقم کو رقم کے بدلے میں بیچنا کہلائے گا. اور شریعت کا حکم یہ ہے کہ جب آپ کرنسی کو اسی جنس کی کرنسی میں بیچیں, جیسے پاکستانی روپیے کو پاکستانی روپے میں بیچیں, ڈالر کو ڈالر کے بدلے میں, تو برابری ضروری ہے, پھر اس میں کمی بیشی جائز نہیں ہے. اور اگر اس کمپنی کے ایسٹس ہیں, جیسے عام طور پہ کمپنیوں کے ہوتے ہیں, وجود میں آ گئی ہے, اس کے پیچھے یعنی کچھ چیزوں کی خرید و فروخت کر رہی ہے, پھر شیئر کو آپ نفع اور نقصان پہ بیچ سکتے ہیں, لیکن شیئر پہ قبضہ ہونے کے بعد, یعنی وہ آپ کے نام ٹرانسفر ہو جائے. اور اس میں بھی اسپاٹ سیل ہوگا, اس میں آپ فیوچر سیل, فارورڈ سیل یہ جائز نہیں ہے.